अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज मेरा ये बलूचिस्तान का जो विज़िट है इसमें एक तो प्रायोरिटी एरिया जो था वो ये था कि हमने हमारे जो NAFTEC के अंडर जो यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं कुछ उनका विज़िट हम ये देख सकें कि वो क्वालिटी जो कि बड़े शहरों में दी जा रही है, इस्लामाबाद में दी जा रही है स्किल्स की, वही हम यहाँ पे इंश्योर करें। और हमारी एक इंतहाई मुस्तैद और बड़ी वाइब्रेंट टीम यहाँ पे NAFTEC की काम कर रही है। उसके साथ पाकिस्तान पावर्टी एलिविएशन फ़ंड वालों ने जहाँ के बहुत सारे स्कॉलरशिप्स भी और हमें सपोर्ट भी जहाँ बहुत सारे ट्रेड्स में और उन सर्टिफिकेशंस के लिए स्कॉलरशिप्स में किया है, उनकी भी मैं साथ साथ बहुत मशकूर हूँ। आज जब आए हैं हम बलूचिस्तान और क्वेटा एयरपोर्ट से मैं उतरी हूँ तो सबसे पहले स्ट्रेट हम गए हैं ब्यूटेम्स यूनिवर्सिटी। और ब्यूटेम्स यूनिवर्सिटी का जो नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर है जो कि इग्नाइट मिनिस्ट्री ऑफ IT उन्होंने उनके अंडर ये काम कर रहा है। एक ऐसा इदारा जो मैं समझती हूँ कि एक मिसाल है हर यूनिवर्सिटी के लिए, हर पाकिस्तान में जितने भी इदारे इस वक्त काम कर रहे हैं, नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर्स जो काम कर रहे हैं उनके लिए, कि जिस तरह से जितना वाइब्रेंट माहौल जो एक एनर्जी नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर बलूचिस्तान ब्यूटेम्स यूनिवर्सिटी में नज़र आई है, उसको देख के ऐसे लगा जैसे एक आंखें खुल गईं सीरियसली। और जिस तरह से वो जो आपके VC साहब और पूरी NIC की टीम काम कर रही है, वो वहाँ पे भी पाकिस्तान पावर्टी एलिविएशन फ़ंड ने जैसे उन बच्चियों को जो दूर दराज से वहाँ पे आई हैं, अपने स्टार्टअप्स लेके आई हैं और उनको वहाँ पे कंप्लीट एक टेक्निकल गाइडेंस और इंक्यूबेट किया जा रहा है और उनको वहाँ पे हॉस्टल की फैसिलिटीज़ वो सब वहाँ पे मौजूद हैं। मेरे ख्याल है 36 डिस्ट्रिक्ट्स जो इन्होंने बताया है कि वहाँ से बच्चे भी और बच्चियाँ भी आके वहाँ पे अपने स्टार्टअप्स पे काम कर रही हैं। उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर हमारे मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, जिनका कि इस वक्त फोकस्ड एरिया और प्रायोरिटी जो है वो है कि स्किल बेस्ड एजुकेशन को हमने कैसे प्रमोट करना है। हमारा 60% से ज़्यादा जो कि एक यूथ पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, वो एक लाइबिलिटी बनने की बजाय अगर हमने उसको सही डायरेक्शन में स्टीयर ना किया तो एक लाइबिलिटी बन सकती है, जिसको कि इस वक्त एक TVET सेक्टर की सपोर्ट से हम इस मुल्क के लिए एक एसेट बना रहे हैं। और उसके लिए NAFTEC और उसके साथ उस यहाँ पे जितने इंस्टीट्यूशंस TVET सेक्टर के अंडर काम कर रहे हैं, जैसा कि आज भी हम ये जो पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट है ख़वातीन के लिए जिसमें हम मौजूद हैं। अच्छा जी, वुमेन टेक्निकल एक इंस्टीट्यूट है, पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट। इसके अंदर आप ये देखें बलूचिस्तान के अंदर चैलेंजेस तो हैं कि बहुत स्कैटर्ड आबादी है और उसकी वजह से वो जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनके अंदर बच्चों का पहुंचना, हॉस्टल की फैसिलिटीज़ होना और फिर उसके बाद वो जो रेलेवेंट स्किल्स हैं वो उनको देना। पहले जैसे था कि सिर्फ प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिशियन और इस तरह के जो कन्वेंशनल स्किल्स हैं सिर्फ वो बच्चों को दिए जाते थे, लेकिन अब एक इंतहाई खुशाइन चीज़ है कि जहाँ पे बच्चों की भी ये रिक्वायरमेंट है और चेंजिंग डायनामिक्स जो हैं उसके साथ साथ जो एक लेटेस्ट और जो इस वक्त जो एक आपकी इंडस्ट्री के साथ रिलेटेड जो स्किल्स हैं वो दिए जा रहे हैं। यहाँ तक कि जो बच्चियाँ जो कि सिर्फ जिनके लिए ये सोचा जाता था कि वो सिर्फ ब्यूटी पार्लर या कुकिंग और इसके अलावा और कोई स्किल्स नहीं सीख सकती हैं, उनको भी IT के और एक और हमारा प्रोग्राम था NAFTEC का अभी भी चल रहा है, शी फिक्सेस, उसके अंदर जो लेटेस्ट वो वाले जदीद उनको वो ट्रेनिंग्स दी जा रही हैं जिसमें कि मोटर मैकेनिक्स की, मोबाइल रिपेयरिंग की और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें कि जो कि पहले इससे कन्वेंशनली ख़वातीन के लिए वो नहीं समझी जाती थी कि ये भी इसके अंदर आ सकती हैं। तो उसके साथ साथ IT से रिलेटेड, AI से रिलेटेड, AI से अब हम अलहदा नहीं हो सकते हैं। हमारे इवन जो कंस्ट्रक्शन से, एग्रीकल्चर से जो रिलेटेड कोर्सेज़ हैं उसके अंदर भी AI के टूल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो इन सारे जो यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस हैं क्वेटा के अंदर, बलूचिस्तान पूरे डिस्ट्रिक्ट पूरे सूबे के अंदर,
وہ سب جس طرح سے کام کر رہے ہیں، ان کو جہاں جس سپورٹ کی ضرورت ہے، آج ایجوکیشن منسٹری سے اگر میں یہاں آئی ہوں تو میں یہ آپ سب کو یقین دلاتی ہوں کہ جہاں جس سپورٹ کی ضرورت ہے، جس ٹیکنیکل سپورٹ کی ضرورت ہے، جہاں جس فائنینشیل سپورٹ کی ضرورت ہے، بلوچستان کے بچوں کو، یہاں پہ ان نوجوانوں کو وہ ضرور ملے گی، اور حکومت آلریڈی اس کے اوپر کام کر رہی ہے. تو یہاں پہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب کو مل کر بلوچستان کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان ترقی کرے گا، بلوچستان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا، پاکستان ترقی کرے گا. تو ہم سب نے مل کر اس کے اوپر کام کرنا ہے. اور آلریڈی جو ایک حکومت جس کا ایک پرائورٹی ایریا اس وقت بلوچستان ہے، کہ جس وقت اگر ہم اسکالرشپس کی بات کرتے ہیں تو وہ اسکالرشپس جو کہ پورے پاکستان میں دیے جا رہے ہوتے ہیں، تو بلوچستان کے لیے ایک ایکسٹرا حصہ ضرور رکھا جاتا ہے تاکہ ہمارے وہ طالب علم جو کہ نہیں کسی بھی وجہ سے آگے آ سکتے، ان کو وہ انڈیجنس اور انٹرنیشنل اسٹڈیز کے لیے وہ اسکالرشپس دیے جائیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک منسٹری میں یہ ایک فیلنگ ایک آتی تھی بلوچستان سے کہ وہ بچے کمپیٹ نہیں کر پاتے، کہ اگر وہ اسکالرشپس ایوارڈ ہو بھی جاتے ہیں ان کو تو وہ کمپیٹ نہیں کر پاتے. تو اس کے لیے ایک بلوچ ہمارے بچوں کے لیے ان یونیورسٹیز سے نکل کے جب وہ انٹرنیشنل اسٹڈیز کے لیے ڈگریز کے لیے اپلائی کریں تو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے کیسے انہوں نے، اگر کوئی لینگویج بیریئرز ہیں تو ان کے لیے کیسے ان کو ایکوپ کیا جا سکتا ہے، سی ویز بنانے کے لیے، ان کو انٹرویوز کی پریپریشن کے لیے ایک علیحدہ سے آغاز حقوق بلوچستان کے حوالے سے اسکالرشپس کے ساتھ ساتھ ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کا بھی پروگرام شروع کیا گیا ہے. اور اس کو مزید اس کو روبسٹ اور مزید اس کو افیکٹو بنانے کے لیے اب ہم کوشش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں آپ کو اسٹیٹسٹکس دوں تو پرائم منسٹر اسکل فار آل پروگرام کے تحت 4000 کے قریب نوجوانوں کو جو مہارتیں فراہم کی گئی ہیں، اس کے اندر جدید بھی اور اس کے ساتھ ساتھ کنونشنل اسکلز بھی شامل ہیں. پرائم منسٹر اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کے ایک بیچ میں، پھر دوسرے بیچ میں، اور سب ملا کر تقریباً اب تک 54,000 کے قریب جو نوجوان ہیں ان کو ٹریننگ دی جا چکی ہے. پی پی ایف کے جہاں پہ ڈفرینٹ جو پروجیکٹس چل رہے ہیں جو بلوچستان کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے، بلوچستان کے نوجوانوں کو قومی دھارے میں لانے کے لیے، اس اکانومی کو اور ساتھ ساتھ خواتین کو بااختیار بنانے کے ساتھ ساتھ ان کو فائنینشلی انڈیپینڈنس اور بااختیار بنانے کے ساتھ ساتھ ان کو امپاور بھی کر سکیں، اور ان کو اپنے گھروں کے اندر جو ایک ہماری کلچرل سینسٹیوٹیز ہیں، ہماری یہاں پہ سینسٹیوٹیز ہیں، ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ان کو کس طرح سے امپاور کیا جا سکتا ہے. پاکستان پاورٹی ایلیویشن پروگرام اس کے لیے بہت ہمارے ساتھ پوری طرح سے ان ہینڈ کام کر رہی ہے. اور جو اگر آپ یہ بات کریں کہ کون کون سے ایریاز ہیں جو کہ اس وقت ان فوکس ہیں، تو ہاسپٹیلٹی ایک نیا ایریا ہے جس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے، اور اس انڈسٹری کو ایک فروغ کے لیے اور بچوں کو سکلز دینے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ انفارمیشن ٹیکنالوجی، مینوفیکچرنگ، ٹیکسٹائل، ہیلتھ کیئر سروسز جس میں الائیڈ ہیلتھ سائنسز، جس میں نرسنگ اور بہت سارے، اس کے علاوہ اسکالرشپس بھی شامل ہیں کنسٹرکشن کے لیے. اس کے علاوہ زراعت میں کنونشنل سکلز کی بجائے اس کو اے آئی کے ساتھ لنک کر کے کلائمیٹ جس وقت اب یہ کہ ایک موسمیاتی تبدیلی ہے اور اس کے اثرات کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے اگر ہم ویدر ریزسٹنٹ سیڈز پہ کام کر رہے ہیں، ڈرپ اریگیشن پہ کام کر رہے ہیں، تو ان سب کی ٹریننگز کے لیے ان بچوں کو، نوجوانوں کو یہاں پہ اکوپ کیا جا رہا ہے. جی آئی زی کی بھی، برٹش کاؤنسل کی، ہماری جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں اس میں UNHCR شامل ہے، لوکل پارٹنرز آف کورس پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ ہے جو کہ پیف کے نام سے، جو کہ بلوچستان کے اوپر اسپیسیفکلی بچوں کو اسکالرشپس دینے کے لیے کام کر رہا ہے. اور آج میرے یہاں آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک آپ کے ساتھ
TVET سیکٹر کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے سولیڈیرٹی اور جہاں جہاں جس سپورٹ کی ضرورت ہے وہ آپ کو فیڈرل سے پوری طرح سے مل سکے، جو کہ آلریڈی ایک ہمارے لیے فوکس ایریا جو ہے وہ اس وقت بلوچستان ہے، اور جتنا ہم اس کے لیے اس کو مزید اسٹرینتھن کر سکیں، مزید اس پہ کام کر سکیں، اور ساتھ ساتھ ایک مانیٹرنگ اور ایویلیویشن بھی، کیونکہ کہ کانسٹنٹلی یہ ایک ایوالونگ پروسیس ہے، ایک ایسا ایریا ہے کہ جس میں مسائل بھی ظاہر ہے کہ وہ آتے ہیں، تو ان کو آپ کی مدد کے ساتھ، آپ کی سپورٹ کے ساتھ، اور ان نوجوانوں کے لیے جو اس وقت پاکستان کا مستقبل ہیں، جو ہمارا مستقبل ہیں، ان سب کو ایکوپ کرنے کے لیے، امپاور کرنے کے لیے ہم جو کوششیں کر رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ چلیں اور ان کو ہم آگے کی طرف بڑھائیں۔